Thank you.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے دوستوں, بزرگوں, بھائیوں اور بہنوں, مدینہ ہوٹل میں آپ کا بہت بہت سواگت ہے. میرا نام عبدالباری صدیقی, پارٹ آف مدینہ ریسٹورنٹ مینجمنٹ. جیسے کہ آپ سب کو پتا ہے کہ مدینہ ریسٹورنٹ از بین ہیئر سنس 1947. سب سے پرانی ریسٹورنٹ ہے, 1947 میں انوگریٹ ہوئی تھی 7th نظام سے, اور تب سے سلسلہ چلتا رہا ہے الحمدللہ. اور جا کے ہم یہاں تک پہنچے ہیں. اس سال ہم نے ایک بہت بڑا ری انوگریشن کیا ہے ریسٹورنٹ کا, رینوویٹ کیا ہے آپ سب کے لیے. اور جن لوگوں کو نہیں پتا ہے, آئی وڈ لائک ٹو انفارم دیم, ان کو بتانا چاہوں گا کہ بریانی اور حلیم کی شروعات مدینہ ریسٹورنٹ سے ہوئی تھی پبلکلی نظام سرکار کے بعد. یہاں سے ہم نے اسٹارٹ کیا تھا, اور اس سال ہم نے رمضان میں بیسٹ حلیم کا اوارڈ بھی جیتا ہے, اور ساری چرچائیں یعنی سارے شہر میں تھی. اس کے علاوہ ابھی جو ہم نئے انٹروڈکشنز کر رہے ہیں, ہمارا پایا بڑا مشہور ہے آج کل. فلم اسٹارس جیسے کہ تانش ریڈی ہے, اپ کمنگ مووی اسٹار ہے تیلگو کا, اور سحر افشاں ہیں, اپ کمنگ مووی ایکٹریس ہے. اس طرح کے لوگوں کو ہم اٹریکٹ کر رہے ہیں, ناٹ جسٹ لوکل پیپل بٹ آلسو ٹورسٹ فرام اکراس دا ورلڈ. یو کین گو ٹو آر فیس بک پیج, ٹویٹر پیج, انسٹاگرام پیج, اینڈ ڈو گیو اس شیئرز اینڈ لائکس اینڈ گیو یور کمنٹس, اینڈ ویلکم یو مدینہ ریسٹورنٹ ٹیم. وارملی ویلکمس یو ٹو مدینہ ریسٹورنٹ. اف یو آر ایور ان دا ایریا وزٹنگ چارمینار, مدینہ ریسٹورنٹ از اے ڈیفینیٹلی اے پلیس ٹو وزٹ. اٹس ناٹ جسٹ فار دا ٹیسٹ بٹ آلسو فار دا ہیریٹیج ویلیو وی ہولڈ. تھینک یو. Like I said, we received the best Haleem award in Old City. This is the memento and the certificate. Deputy CM received by the Deputy CM of Hyderabad, and we had a massive response from the market and the people. The Haleem last year was very good. We hope it will be better next year. Thank you.